اے اللہ تیری مخلوق پریشان ہے، اے اللہ تیری مخلوق پریشان ہے، اے اللہ تیرے بندے پریشان ہیں، اے اللہ کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا پریشان ہے، پیارے اللہ یہ ہمارے ہی اعمال ہیں، ہمارے ہی اعمال کی شامت ہے، یہ چھوٹے چھوٹے پرزے ہمارے اوپر مسلط ہو گئے، اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما، اے اللہ ہم تیرے گندے بندے ہیں، ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، ہم تیرے سیاہکار بندے ہیں، ہم تیرے بدگند، اے اللہ ہم تیرے بد کردار بندے ہیں، ہم تیرے آسی بندے ہیں، ہم تیرے مجرم بندے ہیں، ہم تیرے وحشی بندے ہیں، اے اللہ تو نے ہمیں بار بار موقع عطا فرمائے، ہم نے توبہ کی پھر توڑ دی، اے اللہ تو نے پھر موقع، اے اللہ تو نے، اے پیارے اللہ کریم تو نے ہمیں، تو نے ہمیں موقع عطا فرمائے، ہم نے انہیں ضائع کر دیا، اب پھر تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ تو نے اپنے بندوں کو اپنے گھر میں آنے سے دور کر دیا، اے اللہ ہم کسی سے ناراض ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارے گھر میں نہ آنا، تیرے اللہ اللہ دنیا میں کوئی کسی سے ناراض ہو جاتا ہے تو کہتا ہے میرے گھر میں نہ آنا، میرے گھر میں نہ آنا، میرے اللہ دنیا میں کوئی ناراض ہو جاتا ہے وہ زور زور سے کہتا ہے میرے گھر میں نہ آنا، اے اللہ اے اللہ اگر تو نے دروازے بند کر دیے تو پھر ہم کہاں جائیں گے، اللہ تیری مسجدیں بند ہو گئی، اللہ تیری مسجدیں بند ہو گئی، مسجدوں کے دروازے، اللہ مسجدوں کے دروازے، اللہ مسجدوں کے دروازے، اے اللہ مسجدوں کے دروازے بند ہو گئے، اللہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں، کبھی ہماری آنکھوں نے یہ منظر نہ دیکھا، تیری مسجدیں بند ہو گئی، اے اللہ اے پیارے اللہ کریم، بیت اللہ شی میں طواف کرنے والے کیسے غلاف کعبہ کو چمٹ چمٹ کر تجھے منایا کرتے، بیت اللہ شریف کی دیواروں سے چمٹ چمٹ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگا کر، یا اللہ ہم نے اجتماعی غلطیاں کی ہیں مگر تجھے تیری ذات کا واسطہ ہے تو راضی ہو جا، اے اللہ تو اب خانہ کعبہ شریف کے قریب بھی نہیں آنے دیتا، میرے اللہ
تو نے پردے کر دیے، تو نے دیواریں کر دی، اے اللہ تو نے دیواریں کر دی، اب تم اپنے ہم کدھر جائیں، اے اللہ ہم کدھر جائیں، اے اللہ ہم کدھر جائیں، اے اللہ جب تو نے دیواریں کر دی، جب تو نے دروازے کر دیے بند، مولا ہم کدھر جائے، ہم تیرے بندے ہیں، گناہگار ضرور ہیں، بد کردار بھی ہیں، بے حیا بھی ہیں، خطا کار بھی ہیں، بد کردار بھی ہیں، ہماری آنکھوں نے گناہ کیے، ہمارے ہاتھوں نے گناہ کیے، ہماری سماعتوں نے گناہ کیے، اے اللہ اے اللہ جو تو چاہتا تھا یہ میرے بندے نہ جائیں، ہم وہاں بھی گئے، اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں، ہم اعتراف کرتے، دیکھ تیرے بندے پریشان ہیں، دیکھ میرے اللہ دیکھ تو صحیح، میرے اللہ دیکھ تو صحیح، میرے اللہ دیکھ لے، میرے اللہ تو دیکھ تو صحیح، اے اللہ اے اللہ تیرے بندے پریشان ہیں، بازار سونے پڑ گئے، بازار سونے پڑ گئے، مرغزار برباد ہو گئے، اے اللہ مرغزار برباد ہو گئے، بازار سونے پڑ گئے، دکانیں اجڑ گئیں، تیرے اللہ دکانیں اجڑ گئیں، پیارے اللہ ہم تیرے ہم تیرا مقابلہ نہیں کر سکتے، اے اللہ جب ہم تجھ سے دور ہوئے تو تو نے کرونا کی صورت میں ہم پر عذاب کو مسلط کر دیا، ہمیں معاف کر دے، اے اللہ ایک نظر بات دیکھ لے، ایک مرتبہ پھر معاف کر دے، اے اللہ ایک مرتبہ پھر معاف کر دے، اے اللہ ایک مرتبہ پھر معاف کر دے، اے اللہ ایک مرتبہ پھر معاف کر دے، حضور کے بددعا کے چہرے کا صدقہ معاف کر دے، حضور کی ولیل کی زلفوں کا صدقہ معاف کر دے، حضور کے ماں زاغل بسر کے کاجل کا صدقہ معاف کر دے، ید اللہ کے ہاتھوں کا صدقہ معاف فرما دے، اے اللہ اے اللہ جس محبوب کے چلنے پر تو نے قسمیں اٹھائیں، لا اقسم بہذا البلد، اس محبوب کی چال کا صدقہ معاف فرما دے، جس محبوب نے سفر کیا تو تو نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ، اے اللہ اس محبوب کے سفر کا صدقہ معاف فرما دے، اے اللہ جب اس محبوب نے تجھے دیکھا تو نے فرمایا ما زاغ البصر وما طغا، یا اللہ اس محبوب کی رویت و بصارت و بصیرت کا صدقہ معاف کر دے، اے اللہ ہم گناہگار ہیں، ہم گناہگار ہیں، اے پیارے اللہ کریم، بابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جب تیری بارگاہ سے تیرا کرم مانگا کرتے تھے تو عرض کیا کرتے تھے، اللہ ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، تیری بارگاہ میں تیرے محبوب کا واسطہ پیش کرتے ہیں، ایک مرتبہ پھر نگاہ التفات کرتے ہیں، پھر توجہ کی نظر فرما، اے پیارے اللہ کریم، حضور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی چادر تطہیر کا صدقہ معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے، اے اللہ جامعہ فریدیہ کے طلباء کا صدقہ معاف فرما، طالبات کا صدقہ معاف فرما، یا اللہ جو تیرے نیک بندے ہیں ان کا صدقہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ اے اللہ، آج ہی مجھے کسی نے بتایا مکہ مکرمہ میں لوگ جو یہاں سے گئے انہیں ہوٹلوں میں بند کر دیا کہ تم کعبہ شریف نہیں جا سکتے، اے اللہ تیرے دروازے بند ہو گئے، تیرے دروازے بند ہو گئے،
تیرے دروازے بند ہو گئے، تیرے بندے کہاں جائے؟ اے اللہ تیرے دروازے بند ہو گئے، تیرے بندے کہاں جائے؟ اے اللہ تیرے دروازے بند، بندے تیرے کہاں جائے؟ اے اللہ مدینہ منورہ میں لوگوں کو دور کر دیا گیا، ہم دکھڑے سنانے والے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنے گناہوں کی معافی چاہنے والے، حضور کے ذریعہ سے تیری بارگاہ میں رسائی حاصل کرنے والے، یا اللہ وہ ٹھکانہ تو نے دکھایا، ولو انہم مظلمو انفسہم جاؤک، جب لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، فاستغفر اللہ، اے اللہ تو نے خود تو ٹھکانہ بتایا ہے میرے محبوب کے آستانے پہ آ جاؤ، اے اللہ اب تو نے وہ دروازہ بھی بند کر دی، اے اللہ پھر سے یہ دروازے کھول دے، یا اللہ مسجدیں مسجدیں بے آباد ہو گئی، تیرے گھر بھی آباد ہو گئے، والا تیرے گھر بھی آباد ہو گئے، رونقیں خراب ہو گئی، پیارے اللہ ہم گناہگار ہیں، ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین، اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین، اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین، اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمت بنبیک، اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک، یا اللہ پھر بھی تجھ سے مانگتے، اے اللہ کہاں جائے؟ اے اللہ اے اللہ تجھ سے مانگتے ہیں کہاں جائیں؟ و اتوجہ الیک، اللہ میں اور کوئی ٹھکانہ نہیں ملتا، ہم پھر تیری بارگاہ میں حاضر، اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمتی، و یا محمد قد توجہت بکا الی اللہ تعالی فتقضى لی حاجتی، اللہم فشفہ فی، اے اللہ اب ہم تیری بارگاہ میں تنہا نہیں آئے، ہم تنہا نہیں آئے، تیرے محبوب کو لے کر آئے، اے اللہ تیرے محبوب کو لے کر آئے ہیں، اے اللہ ہم اکیلے نہیں آئے، تیرے محبوب کو لے کر آئے ہیں، یا اللہ تیرے محبوب کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اس واسطے کو قبول فرما، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ ہمیں معاف کر دے، لوگ گھروں میں بند ہو گئے، اے اللہ لوگ گھروں میں بند ہو گئے، پیارے اللہ کریم ہم تیری حکموں کی نافرمانی کرتے رہے، ایک مرتبہ پھر مان جا، اے اللہ پھر مان جا، اے اللہ پھر مان جا، اے پیارے اللہ تو پھر مان جا، ایک مردہ مان جاتا ہے، میرے اللہ تو مان جا، میرے اللہ تو مان جا، والا تو مان جا، والا تو مان جا، اے اللہ تو پھر مان جا، ہم کہاں جائے، ہم کہاں جائے، والا تو دیکھ رہا ہے مسجد میں آوازوں کی کمی ہو رہی، میرے اللہ میرے اللہ ہم کہاں جائیں؟ میرے اللہ پھر تیرے دروازے پہ حاضر ہیں، پھر تیرے دروازے پہ حاضر ہیں، ہم جانتے ہیں یہ مسجدوں کے دروازے تو
بندوں نے ہی ڈر کے مارے بند کر دیے، مگر تیرا دروازہ تو کھلا رہتا ہے میرے اللہ، تیرا دروازہ تو کھلا رہتا ہے میرے اللہ، تیرا دروازہ تو کھلا رہتا ہے، ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے میرے اللہ، معاف کر دے اے اللہ، ہمیں معاف کر دے میرے اللہ، ہمیں معاف کر دے اے اللہ، ایک مرتبہ پھر رحمت کی نظر ڈال، پھر ایک مرتبہ نہر رحمت کی نظر سے دیکھ، تیری مخلوق پریشان ہے، اللہ قصور ہمارے ہیں، ہمیں اعتراف ہے، مگر ایک مرتبہ پھر دیکھ تو لے، پھر محبت سے دیکھ تو لے اے اللہ، اپنے بندوں کو ایک مرتبہ پھر پیار فرما دے، اپنی رحمت کی جھولی میں بٹھا لے اے اللہ، ہمیں اپنی رحمت کی جھولی میں بٹھا لے اے اللہ، ہمیں اپنے رحمت کی جھولی میں بٹھا لے، ہماری آنکھوں نے گناہ کیے، ہمیں اعتراف ہے، ہمارے کانوں نے گناہ کیے، ہمیں اعتراف ہے، ہمارے ہاتھوں نے گناہ کیے، ہم اقراری مجرم ہیں، ہم اقراری مجرم ہیں اے اللہ، ہم اقراری مجرم ہیں اے اللہ، ہم اقرار کرتے ہیں اے اللہ، ہم اقرار کرتے ہیں، پھر سے اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دے اے اللہ، پھر سے ہمیں بیت اللہ شریف کے ساتھ چمٹ چمٹ کر تیری بارگاہ میں اپنی التجائیں پیش کرنے کا موقع ملے، ہمیں پھر سے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ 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 والسلام یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نعمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا امام القبلتین، یہ کہنے کہ ہمیں سعادت اللہ پھر عطا فرما دے اے اللہ، پھر عطا فرما اے پیارے اللہ کریم، ہمارے پاس تو تیری لشکریوں سے، تیری فوج سے لڑنے کے ہتھیار ہی تیار نہیں ہے اے اللہ، ہم تیری ٹڈی دل کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہمارے پاس ہتھیار نہیں ہے، ہم مقابلہ نہیں کر سکتے یا اللہ، ہم تیرے لشکری ڈینگی کا مقابلہ نہیں کر سکتے اے اللہ، ہم تیرے لشکری کرونا وائرس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، مگر ہم تیرے بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں اے اللہ، اپنے بندوں کو ایک مرتبہ پھر قبول فرما دے اے اللہ، ہماری توبہ کو قبول فرما، ہماری استغفار کو قبول فرما، اللہم انا نستغفرک وَنَتُوبُ إِلَيْكَ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ، اللہم انا نستغفرک وَنَتُوبُ إِلَيْكَ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ، اے اللہ، تو جانتا ہے کبھی مدارس میں چھٹیاں اس طرح سے نہیں ہوئی، جامعہ افریدیہ میں چھٹیاں، بنات الاسلام میں چھٹیاں، ہو کا عالم ہے اے اللہ، جہاں تیرے کلام کو پڑھا جاتا ہے، جہاں تیرے کلام کو پڑھا جاتا وہاں آج ہو کا عالم ہے، یا اللہ تیرے لشکروں سے لوگ ڈر گئے، ہمیں معاف کر دے اے اللہ، ہمیں معاف کر دے اے اللہ، بخشش فرما دے اے اللہ، بخشش عطا فرما یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں پر پردہ پوشی فرما، پیارے اللہ کریم، حضور قبلہ بابا جی رحمت اللہ تعالی علیہ عرصہ دراز تک
وہ تیرے دین کی خدمت کرتے رہے، اللہ تیرے دین کی خدمت کرتے رہے، جامعہ فریدیہ ان کی نشانی ہے۔ اے اللہ جو بابا جی قبلہ نے دینی خدمات پیش کی ہیں ان کا صدقہ معاف کر دے، اے اللہ آپ کی تحریرات کا صدقہ معاف کر دے، آپ کی تقریرات کا صدقہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ آپ کی تبلیغی مسائی کا صدقہ ہمیں معاف کر دے۔ پیارے اللہ کریم جامعہ فریدیہ کی خیر فرما، جامعہ فریدیہ کے اساتذہ کی خیر فرما، طلبہ طالبات کارکنان و بستگان کی خیر فرما، بابا جی قبلہ کے مریدین کی خیر فرما، متوسلین کی خیر فرما، اے پیارے اللہ کریم چاہنے والوں کی خیر فرما۔ اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین، اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین۔ یا اللہ، اے اللہ کتنی مرتبہ پہلے بھی تو نے ہمیں معاف کیا، کتنی مرتبہ ہم نے گناہ کیے، تو نے معافی عطا فرمائی۔ یا اللہ کتنی مرتبہ ہم نے گناہ کیے، تو نے کتنی مرتبہ معاف فرمایا، یا اللہ حضور کا صدقہ اس مرتبہ پھر معاف فرما دے، ہمیں استقامت عطا فرما، توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے پیارے اللہ کریم اب ہم ایک دوسرے سے سلام لینے کی دولت سے بھی محروم ہو گئے۔ یا اللہ حضور نے فرمایا کہ جب بندہ مومن دوسرے مومن سے سلام لیتا ہے، جھٹکا دیتا ہے، گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ اے اللہ تو نے ہمیں اس دولت سے بھی محروم کر دیا۔ پیارے اللہ، پیارے اللہ، پیارے اللہ ہم تیرے لشکریوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہمیں معاف کر دے۔ اے اللہ ہمیں معاف کر دے، اے اللہ ہمیں تو معاف کر دے، اے اللہ ہماری خطائیں معاف کر دے۔ یا اللہ، یا اللہ، اے پیارے اللہ، اے پیارے اللہ ہمیں معاف کر دے۔ پیارے اللہ کریم حکومت پاکستان نے 5 اپریل تک سکول بند رکھنے کا فیصلہ کیا، چھٹیوں کا فیصلہ کیا۔ یا اللہ 6 تاریخ کو جو بابا جی قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اجتماعی دعا کا سماع ہمیں عطا فرمایا، وہ 6 تاریخ ہے۔ اے اللہ اگر تو نے ہمیں اجازت دی پھر ہم تجھے منائیں گے، پھر آئیں گے، اے اللہ تیری بارگاہ میں پھر آئیں گے، ہم نے آتے رہنا ہے، ہم نے آتے رہنا ہے۔ اے اللہ ہم نے تیری بارگاہ میں حاضر ہوتے رہنا ہے، تو معاف کر دے، اے اللہ تو معاف کر دے، اے اللہ تو معاف کر دے۔ یا اللہ ہمارے والدین کی خیر فرما، عائضہ اقربا کی خیر فرما۔ اے پیارے اللہ کریم جو پاکستان میں، پاکستان سے باہر لوگ اس کرونا وائرس کی وجہ سے پریشان ہیں، اے اللہ ہمیں معاف کر دے۔ اے اللہ، اے پیارے اللہ کریم اس بیماری کو دور فرما۔ یا اللہ ہم ایک دوسرے پر ہی شک کرنے لگ گئے، اے اللہ ہم ایک دوسرے سے ہی دور ہو گئے، اے اللہ ہم ایک دوسرے سے ہی اجنبی ہوتے جا رہے، معاف کر دے میرے اللہ۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک یا رب العالمین۔ اے اللہ ہم پھر تجھ سے معافی چاہتے ہیں، معاف کر دے، اے اللہ معاف کر دے۔ یا اللہ پاکستان کی خیر فرما، پاکستانیوں کی خیر فرما۔ یا اللہ کشمیر میں لوگ، کشمیر میں لوگ مسلمان پریشان ہیں۔ اے اللہ ہم تو اب اپنے گھروں میں بند ہوئے، کشمیر کے اندر تو ایک عرصہ دراز سے
ہندوستانی حکومت نے انہیں بند کر رکھا ہے، اے اللہ ان کی رہائی عطا فرما، اے اللہ کشمیریوں کی مدد فرما، برما کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ شامیوں کی مدد فرما، ہندوستان کے مقہور مظلوم مجبور مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے پیارے اللہ کریم، عالم اسلام پریشان ہے، یا اللہ ایران کے اندر کتنی اموات ہو رہی ہیں، اے اللہ ہماری اجتماعی سطح پر غلطیاں ہیں، ہماری اجتماعی توبہ کو بھی قبول فرما۔ یا اللہ ہم توبہ کر رہے ہیں، اے اللہ معاف کر دے، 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 پیارے اللہ معاف کر دے۔ اے پیارے اللہ کریم، ہماری غلطیاں کوتاہیاں ان سے صرف نظر کر دے۔ اے اللہ، آج ہم اپنی مسجدوں میں جمعے کا خطبہ نہیں دے رہے، یا اللہ جمعے کا خطبہ نہیں دے رہے، تو دیکھ رہے ابھی تیرے بندے گھروں میں، ورنہ ابھی مسجدیں بھر چکی ہوتی۔ اللہ تو دیکھ رہا ہے، تیرے بندے پریشان ہیں، ہم معافی مانگتے ہیں، اے اللہ تو معاف کر دے، اے اللہ تو معاف کر دے، اے اللہ ہم گناہگار بندے ہیں، تیری بارگاہ میں حسنین کریمین کا واسطہ پیش کرتے ہیں، معاف کر دے۔ کربلائے مولا کے شہیدوں کا واسطہ معاف کر دے، غازیان کربلائے مولا کا واسطہ ہمیں معاف کر دے۔ اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ فی الدین والدنیا والآخرہ، اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ فی الدین والدنیا والآخرہ۔ یا اللہ، یہاں تک تو جانتا ہے کہ آج بابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی یوم ولادت کو منانے کے لیے ساتھیوں نے بڑا اہتمام بھی کیا، ہمارے بھائی شاہد کبیر فریدی نے بڑا اہتمام کیا، لیکن آج ہم اس اہتمام کو بھی معطل کر رہے ہیں پیارے اللہ کریم، تاکہ لوگوں کو اکٹھا نہ ہو سکیں۔ حکومت نے منع کیا، ہم منع ہو گئے، مگر مولا تیری حکومت ہمیں پھر سے اجازت دے دے، میرے اللہ تیری حکومت بڑی حکومت ہے، میرے اللہ تیری حکومت بڑی حکومت ہے، میرے اللہ تیری حکومت سب سے بڑی ہے، یا اللہ تو بڑا ہے، یا اللہ تو سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر، اے اللہ تو سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر تو سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر تو سب سے بڑا ہے، اے اللہ ہم چھوٹے ہیں، تو بڑا ہے، ہم چھوٹے ہیں، اے اللہ ہم چھوٹے ہیں، تو بہت بڑا ہے، تو سب سے بڑا ہے۔ ہمارے یہاں ناراضگیاں ہو جاتی ہیں تو لوگ بڑوں سے کہا کرتے ہیں، چلو جانے دو، تم بڑے ہو، تم بڑے ہو تو جانے دو، یہ چھوٹا ہے، تم جانے دو۔ وہ چھوٹا معافی نہیں بھی مانگتا، لوگ بڑے سے کہتے ہیں تم اسے معاف کر دو، مگر میرے اللہ ہم تو تیری بارگاہ میں کہہ رہے ہیں ہم بڑے چھوٹے ہیں، ہم بڑے چھوٹے ہیں مولا، ہم بڑے چھوٹے ہیں، ہم بہت چھوٹے ہیں، ہماری سوچ چھوٹی ہے، اے اللہ ہماری سوچ چھوٹی ہے، ہماری فکر چھوٹی ہے، ہماری تدبیر چھوٹی ہے، میرے اللہ ہم بہت چھوٹے ہیں، ہم بہت چھوٹے ہیں، اے اللہ ہمارے اعتراف کو قبول فرما۔
اے اللہ ہماری اعتراف کو قبول فرما. تو خود تو فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. اے اللہ ہم اعتراف کر رہے ہیں تیرا فضل بڑا ہے، اے اللہ تیرا فضل بہت بڑا ہے، اے اللہ تیرا کرم بہت بڑا ہے، اے اللہ تیرا کرم بہت بڑا ہے، تیری رحمت بہت بڑی ہے. اللہ ہم چھوٹے ہیں تیرا کرم بڑا ہے، ہم چھوٹے ہیں تیری رحمت بڑی ہے. اللہ جب تیری رحمت بڑی ہے، تیری رحمت بڑی ہے، تیرا کرم بڑا ہے، تیرا فضل بڑا ہے، تو ستار العیوب ہے، تو غفار الذنوب ہے، تو ہماری خطائیں معاف کرنے والا ہے. اللہ ہم چھوٹے ہیں، تو سب سے بڑا ہے. اے اللہ ہم چھوٹے ہیں، تو سب سے بڑا ہے، ہماری حاضری کو قبول فرما لیں، ہمیں معاف فرما دیں. اے اللہ ہمیں معاف کر دے. اے اللہ تیرا شکر ہے، یہ بھی تو تیرا شکر ہے. ہم کون ہوتے ہیں تیرا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں؟ ہم کون ہوتے ہیں کہ تیرے دروازے پہ دستک دیتے ہیں؟ ہم کون ہوتے ہیں جو تجھے بلا دے؟ یہ بھی تیرا کرم ہے کہ تو نے اپنے دروازے پہ بلایا. اے اللہ یہ تیرا کرم ہے، تو نے اپنے دروازے پہ بلایا. اے اللہ جب تو نے اپنے دروازے پہ بلا لیا ہے، تو پھر دروازے کو سنا ہے آپ شرم والوں کو شرمایا نہیں کرتے. اے اللہ ہم تیرے حبیب کا واسطہ پیش کرتے ہیں، تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، تو نے بلا لیا ہے. اے اللہ ہماری جھولیوں کو بھر دے. اے اللہ ہم بیمار ہیں شفا دے دے، ہم دکھی ہیں ہمارے دکھوں کو دور فرما دے. اے پیارے اللہ کریم جن کے ہاں اولاد نہیں، پاک طیب طاہر صالح اولاد عطا فرما. جو نرینہ اولاد کے طالب ہیں انہیں صالح نرینہ اولاد عطا فرما. جو دکھوں میں گرے ہوئے ہیں انہیں سکھ عطا فرما دے. جو پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں ان کی پریشانیوں کا مداوع کر دے. یا اللہ جن کا ذریعہ معاش نہیں، انہیں حلال ذریعہ معاش عطا فرما، معیشت میں برکت عطا فرما. اے اللہ ملکوں کی معیشت برباد ہو گئی، پھر سے استحکام عطا فرما دے. اے اللہ کرم فرما دے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا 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 ظلمنا ربنا ربنا ظلمنا ربنا ظلمنا ربنا ظلمنا انفسنا ربنا ظلمنا. اے اللہ اعتراف کر لیا، ربنا ظلمنا انفسنا. اے اللہ ہم نے جھوٹ بول بول کر اپنی جانوں پہ ظلم کیا، اپنے گناہ کر کر کے اپنی جانوں پہ ظلم کیا. اے اللہ ہم نے اپنی جلوتوں کو گندا کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا، ہم نے اپنی خلوتوں کو گندا کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين. یا اللہ اگر تو نے رحم نہ کیا، اے اللہ اگر تو نے رحم نہ کیا تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ اگر تو نے فضل نہ کیا تو پھر ہم کہاں جائیں؟ اے اللہ اگر تو نے ہماری بات کو نہ مانا تو پھر ہم کہاں جائیں؟ تو خود بتا ہم کہاں جائیں؟ تو خود بتا ہم کہاں جائیں؟ اللہ تو خود بتا، تو خود بتا، والا تو بتا ہم کہاں جائیں؟ والا تو بتا دے، تو بتا پھر ہم کہاں جائے؟ والا تو بتا ہم کہاں جائے؟ والا تو جانتا ہے کہ ہمارا تو اور کوئی ٹھکانہ بھی نہیں ہے،
اے اللہ ہمارا تو کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، ہمارا تو کوئی سہارا اور آسرا نہیں ہے، اے اللہ ہم نے تو تیری بارگاہ میں آنا تھا، ہم آ گئے اجڑے ہوئے دل لے کے آ گئے، اجڑے ہوئے بازار لے کر آ گئے، اجڑی ہوئی مسجدیں لے کر آ گئے، میرے اللہ اجڑے ہوئے دربار لے کر آ گئے، اے اللہ مسجدیں خالی ہو گئی، خالی مسجدیں لے کر آ گئے، اجڑے ہوئے دل لے کر آ گئے، تو پھر سے آباد فرما دے، اے اللہ پھر سے آباد فرما دے، اے اللہ پھر سے آباد فرما دے، اے اللہ پھر سے آباد فرما دے، اللہ پھر سے ہمیں اپنی جھولی میں بٹھا لے، پھر سے دستے شفقت رکھ دے، اے اللہ پھر سے اپنا دستے شفقت رکھ دے، اے اللہ ہم حاضر ہیں، حاضری قبول فرما، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، تیرے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں تیرا کوئی شریک نہیں، مولا کوئی اور دروازہ نہیں ہے، اللہ تیری قسم ہے اور کوئی دروازہ نہیں، اللہ تیری قسم ہے اور کوئی دروازہ نہیں، اللہ ہمیں تیری قسم ہے اور کوئی دروازہ نہیں، تیرا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، تیرا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، تو خیرات عطا فرما دے، تو ہماری جھولیوں کو بھر دے، اے اللہ ہماری جھولیوں کو بھر دے، پیارے اللہ کریم ہمارے دکھوں کو سکھوں میں بدل دے، پریشانیوں کو سکون میں بدل دے، ہماری خطاؤں کو عطا میں بدل دے، ہمارے جرموں کو کرم میں بدل دے، اے اللہ ہمارے قرضوں کو ادا میں بدل دے، ہماری بیماریوں کو شفا میں بدل دے، ہم تجھ سے دور ہو گئے ہماری دوریوں کو اپنی قربت میں بدل دے، اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو ٹوٹے ہوئے دلوں کی بات کو قبول کرتا ہے، ہم ٹوٹ گئے اے اللہ ہم ٹوٹ گئے، اے اللہ ہم ٹوٹ گئے، اے اللہ ہم ٹوٹ گئے، ہم برباد ہو گئے ہمیں آباد کر دے، ہم ناشاد ہو گئے ہمیں پھر سے شاد کر دے، یا اللہ ہم مزمحل ہو گئے ہمارے اضمحلال کو ختم فرما دے، یا اللہ کرم فرما دے، رحم فرما دے، رحم فرما، نہ اپنے آئینے کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے، ہم تجھے بھولے، اللہ ہم تجھے بھولے، اللہ ہم تجھے بھولے، اے اللہ ہم تجھے بھولے، ہم تجھے بھولے، ہم تجھے بھولے، اللہ ہم تجھے بھولے، اے اللہ ہم تجھے بھولے، تو نہ ہم کو بھول جا، تو نہ ہم کو بھول جا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، ربنا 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 تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على حبيبه واله واصحابه اجمعين.